मुक़द्दस में से रसूलों की अमाल और उसका 16वां बाब 19वीं आयत मुक़द्दसा से 34वीं आयत मुक़द्दसा खुदावंद की हुज़ूरी में तिलावत की जाए। जिन लोगों के पास, बहनों के पास, भाइयों के पास बाइबल मुक़द्दस मौजूद है वो ज़रूर वाला देख सकते हैं। रसूलों के अमाल उसका 16वां बाब और 19 से 34वीं आयत मुक़द्दसा खुदावंद की हुज़ूरी में तिलावत की जाएगी। तो खुदावंद के जिंदा, जावेद, ला बदल, ला फानी, ला खता और ला तब्दील कलाम में यूँ लिखा है, जब उसके मालिकों ने देखा कि हमारी कमाई की उम्मीद जाती रही तो पौलुस और सिलास को पकड़कर हाकिमों के पास चौक में खींच ले गए और उन्हें फौजदारी के हाकिमों के आगे ले जाकर कहा कि ये आदमी जो यहूदी हैं हमारे शहर में बड़ी खलबली डालते हैं और ऐसी रस्में बताते हैं जिनको कबूल करना और अमल में लाना हम रोमियों को रवा नहीं है। और आम लोग भी मुतफिक होकर उनकी मुखालफत पर आमादा हुए और फौजदारी के हाकिमों ने उनके कपड़े फाड़ कर उतार डाले और बैंत लगाने का हुक्म दिया और बहुत से बैंत लगवा कर उन्हें कैद खाने में डाला और दरोगा को ताकीद की कि बड़ी होशियारी से उनकी निगहबानी करे। उसने ऐसा हुक्म पाकर उन्हें अंदर के कैद खाना में डाल दिया और उनके पांव काठ में ठोंक दिए। आधी रात के करीब पौलुस और सिलास दुआ कर रहे और खुदा की हम्द के गीत गा रहे थे और कैदी सुन रहे थे कि यकायक बड़ा भूचाल आया, यहाँ तक कि कैद खाना की नींव हिल गई और उसी दम सब दरवाजे खुल गए और सबकी बेड़ियां खुल पड़ी और दरोगा जाग उठा और कैद खाना के दरवाजा खुले देख कर समझा के कैदी भाग गए। बस तलवार खींचकर अपने आप को मार डालना चाहा, लेकिन पौलुस ने बड़ी आवाज से पुकार कर कहा कि अपने ताई नुकसान ना पहुंचा क्योंकि हम सब मौजूद हैं। वो चिराग मंगवा कर अंदर जा कूदा और कांपता हुआ पौलुस और सिलास के आगे गिरा और उन्हें बाहर लाकर कहा, ऐ साहिबो मैं क्या करूं कि निजात पाऊं? उन्होंने कहा, खुदा यीशु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना निजात पाएगा। और उन्होंने उसको और उसके सब घर वालों को खुदावंद का कलाम सुनाया और उसने रात को उसी घड़ी उन्हें ले जाकर उनके जख्म धोए और उसी वक्त अपने सब लोगों समेत बपतिस्मा लिया और उन्हें ऊपर घर में ले जाकर दस्तरखान बिछाया। अपने सारे घराने समेत खुदावंद पर ईमान लाकर बड़ी खुशी की। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बरकत। उसी खुदावंद ने आप सबकी भी सलामती हो। हम खुदावंद के बेहद मशकूर हैं कि उसने आज हमें फिर ये मौका प्रोवाइड किया है, वक्त मुहैया किया है, हमारी जिंदगियों को सलामत रखा है कि हम आज के दिन फिर खुदावंद की मुकद्दस हैकल में जमा हों। आज मुकद्दस सब्बत के दिन उसके नाम को इज्जत और जलाल देने वाले बन सके। आमीन। आज बहुत ही खूबसूरत कलाम अक़दस खुदावंद ने हमें प्रोवाइड किया, मुहैया किया, जिसका अनुमान आज सुबह हमारे लिए ये होगा कि यीशु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना निजात पाएगा। यीशु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना निजात पाएगा। आमीन, हालेलुया। आज हमने ईमान के बारे में सीखना है और ये सीखना है कि यीशु पर ईमान लाना क्या है और ईमान लाने से मुराद क्या है, या हम जो ईमान लाते हैं उसका मकसद क्या है, या किस तरह का ईमान हम यीशु पर रखते हैं। और ये भी देखना है कि खुदा को किस तरह का ईमान पसंद है। और ईमान जब आप रखते हैं, ईमान में कौन कौन सी चीजें आ जाती हैं, या किन बातों को आप ईमान में काउंट करते हैं, शामिल करते हैं, शुमार करते हैं, आप किन बातों का ईमान में होना लाजमी है। आमीन, हालेलुया। तो आज हम देखेंगे कि ईमान क्या है और यीशु पर ईमान लाना क्या है, क्योंकि खुदा ने तो ये वादा फरमा दिया है कि तू यीशु पर ईमान ला तो तू और तेरा घराना निजात पाएगा। तू और तेरा घराना क्या करेगा? आज हमने देखना है कि हम किस तरह निजात पा सकते हैं। अगर हमें ईमान है तो बड़ी अच्छी बात है।
آج اپنے ایمان کو پرکھنا ہے کہ کس طرح کا ایمان خدا کو جو ہے وہ درکار ہے، پسند ہے، خدا کو کس طرح کا ایمان خدا چاہتا ہے، اور کس پوائنٹ پر، کس سٹیٹس پر آ کر ہم جو ہے خدا کے پاس آ سکتے ہیں، اور کس طرح کا ایمان لا کر ہم خدا کے قریب آ سکتے ہیں اور اس کے فرزند اور اس کے بیٹے اور بیٹیاں بن سکتے ہیں۔ آمین۔ کیونکہ کلام اقدس میں کیا فرمایا گیا ہے؟ جتنوں نے اسے قبول کیا اس نے انہیں اپنے بیٹے اور بیٹیاں ہونے کا حق بخشا۔ آمین۔ اپنے فرزند ہونے کا حق بخشا۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ تو میں آپ سے ایک کویسچن کرتا ہوں، پوچھنا چاہتا ہوں، تھوڑا شیئر کروں گا، ہم مل کر کلام اقدس کو سیکھیں گے کہ ایمان لانے سے آپ مراد کیا لیتے ہیں؟ خداوند کے حکموں کو ماننا، یسوع کے حکموں کو ماننا۔ ایک پوائنٹ آ گیا۔ ہاں جی اگلا، حکموں کو ماننا اور ایمان پر قائم رہنا اور ہمیشہ کی زندگی پانا۔ ٹھیک ہے جی۔ اور بیوہ اور یتیموں کا جو حکم ملا ان کو سمجھنا، ان کا خیال رکھنا، ان کو سمجھ۔ یہ پوائنٹ تھوڑا قریب لگ رہا ہے۔ اور چلے خداوند آپ سب کو برکت دے، مل کر اس کو سیکھتے ہیں۔ ہاں جی۔ خداوند کے کلام کو روزانہ پڑھیں، روزانہ پڑھنا اور ایمان لائیں۔ ایمان لانا، یہ تو وہ باتیں ہیں جو آج تک ہم سیکھتے رہے، لیکن آج ہم نے تھوڑا اپنی زندگی میں بھی دیکھنا ہے اور اس پوائنٹ کو بھی سیکھنا ہے کہ خدا کس طرح کا ایمان چاہتا ہے۔ ایمان لانے سے مراد میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، سمجھانا چاہتا ہوں، مل کر سیکھیں گے۔ دیکھیے گا، ایمان لانے سے مراد صرف یہ نہیں ہے کہ یسوع کو یہ کہہ دینا یا یہ ذہن میں تسلیم کرنا، ٹھیک ہے جی یسوع المسیح جو ہے وہ مولود مقدس ہے، حق تعالیٰ کا بیٹا ہے، کنواری مریم سے پیدا ہوا ہے، خدا نے جو ہے وہ اس کو مردوں میں سے جلایا ہے اور ہم سب کا وہ نجات دہندہ ہے۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں غیر قومیں بھی اس بات کو مانتے ہیں کہ یسوع المسیح جو ہے وہ مولود مقدس ہے، حق تعالیٰ کا بیٹا ہے، کنواری مریم سے پیدا ہوا ہے۔ لیکن ایمان لانے سے مراد یہ ہے کہ ہم جب خدا پر ایمان لاتے ہیں، سنیے گا توجہ فرمائیے گا، ایمان لانے سے مراد یہ ہے کہ اپنی زندگی میں ہر کام، اپنی زندگی میں ہر کام، ہر پوائنٹ، ہر سٹیپ جو ہے وہ خداوند کی مرضی کے مطابق اٹھانا، خداوند کی مرضی کے مطابق اٹھانا ہے۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ آج مسیحوں میں ایمان کس طرح کا پایا جاتا ہے؟ آج مسیحیت میں ایمان جو ہے وہ صرف سرسری ہے، عام سے مطلب اڑتا ایمان ہے، ٹھیک ہے جی یسوع المسیح جو ہے دکھاوے کا ایمان ہے۔ جب پریکٹیکل کی بات آتی ہے، جب تجربے کی بات آتی ہے، جب فیلڈ میں دکھانے کی بات آتی ہے ایمان کو، پھر ہم جو ہے وہ اس میں ویک نظر آتے ہیں، کمزور نظر آتے ہیں۔ مطلب فار ایگزامپل آپ کو بتانا چاہتا ہوں، ہم بات پہ جھوٹ بولتے ہیں، بات پہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں دغا کرتے ہیں۔ چوری سے مراد یہ نہیں کہ تو ہی کہتے تالے توڑو، آپ کسی کے گھر میں گھس جائے، کوئی بینک ڈکیتی ڈالیں، کوئی دکان کی شاپ کو لوٹیں یا کسی راہگیر کو لوٹیں، تو یہی چوری ہے۔ چوری میں یہ بھی ہے کہ اگر آپ جو ہے وہ کسی سے دھوکہ کرتے ہیں، کسی سے غلط بیانی کرتے ہیں، فار ایگزامپل آپ کو نفع ہوا ہے 500 کا اور آپ جس کے ساتھ بزنس پارٹنر ہے آپ اس کو بتاتے ہیں نہیں جی 400 بٹیا گیا ہے، تو ایمان تو خراب ہو گیا، ایمان میں تو دراڑ آ گئی، ایمان تو جاتا رہا۔ کیا کہتے ہیں جی لوگ، ایمان جاوے تے نہ جاوے تے لکھاں تے بھی نہیں جانا، جے جاوے تے ککھاں تے بھی ایمان ڈول جاندا ہے۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ ایمان لانے کا مطلب یہ ہے کہ ہر پوائنٹ، ہر سٹیپ، ہر کام، ہر ایک قدم جو ہے وہ یسوع کی پاک مرضی کے مطابق آپ کا اٹھے۔ آمین۔ ہاللیلویا۔ نہیں تو ان زندگیوں کو دیکھ لیں جو ایمان میں کامل تھی، ابراہیم کی زندگی کو دیکھیں، اسحاق کی زندگی کو دیکھیں، مقدس یعقوب کی زندگی کو، جتنے بھی انبیاء کرام ہیں، رسولوں کی زندگی کو آپ دیکھیں، اور جتنے بھی رسول ہیں وہ سارے کے سارے جو ہیں وہ تقریباً شہید ہوئے تھے، چند ایک تھے جو طبی موت مرے تھے، باقی سب کے سب کیا ہوئے تھے؟ شہید ہوئے تھے۔ آمین۔ وہ یہ بتائیں مجھے اور آپ کو نہیں کو مار دیتا؟ مجھے اور آپ کو کوئی شہید کرنے کو کیوں نہیں آتا؟ وجہ کیا ہے؟ ہم کھڑے ہو کر جو ہے وہ علانیہ یہ اعلان نہیں کرتے، ہم جو ہے وہ رسولوں کی طرح منادی نہیں کرتے، ہم رسولوں کی طرح چلتے نہیں ہیں۔ وہ وہ تو بادشاہوں کے سامنے، حاکموں کے سامنے، کاہنوں کے سامنے سینہ ٹھوک کے کہتے کہ تم نے یسوع کو بے گناہ مصلوب کیا، تم نے یسوع کو مارا ہے، وہ بے گناہ تھا، وہ یسوع جو تھا وہ حق کی گواہی دیتا تھا، وہ خدا کا مولود مقدس حق تعالیٰ کا بیٹا تھا، تم نے اسے ناجائز مروایا، تم نے اسے دھوکے سے پکڑا اور قتل
کیا ہے. اسی بات سے لوگ فریسیوں نے اور فقیوں نے اور حاکموں نے سردار قانون کو کوڑے بھی لگوائے تھے. اور پولس اور سلاس جس کا آج ہم نے ذکر کیا اہم قید میں نہیں ڈالے گئے تھے. کیوں جی؟ سنا آپ نے حوالہ غور سے؟ وجہ تھی ان کے پیچھے، مقصد تھا کہ وہ قید میں ڈالے گئے تھے. وہ تعلیم لیتے تھے اور جو اس وقت کے یہودی تھے، اس وقت کے کاہن تھے، اس وقت کے عالم تھے جو بڑی بڑی کرسیوں پہ بیٹھنا پسند کرتے تھے، انہوں نے جا کے جو ہے وہ وقت کے حاکم کے سامنے شکایت لگا دی. انہوں نے کہا یہ لوگ جو پتہ نہیں کس فرقے سے اور ہم میں دڑاڑے ڈالتے ہیں، ایسی رسمیں بتاتے ہیں جو یہودیوں میں روا نہیں ہے، جن کا کرنا یہودیوں کو جائز نہیں، اس طرح کی تعلیم دیتے ہیں جو ہماری تعلیم سے فرق ہے. اور اس لیے انہوں نے کیا کیا، پولس اور سلاس کو پکڑا اور قید خانہ میں ڈال دیا. اور ڈالنے سے پہلے ایک اور کام کیا تھا، بتا سکتے کیا ہوا تھا؟ بیعت لگایا تھا. زوردار تالیاں بھائی کے لیے. ان کو بیعت لگوا کر کیا کیا تھا؟ قید خانہ میں. اور دروگا کو یہ حکم دیا کہ سختی سے ان کی نگرانی کر، سختی سے ان کی نگرانی کر. اس نے بھی حکم کی تابع داری کی اور ان کو اندر والے قید خانے میں جہاں پر کسی کا پہنچنا رسائی ناممکن تھی. ایک جو ہوتا ہے سرسری حوالات جو ہوتی جڑی باہروں میں نظر ہوتی، کدی تھانے جائیے نا باہروں میں ایک حوالات نظر آتی. ایک قصوری جیل ہوتی ہے جو سب سے اندر ہوتی ہے، اس میں خاص ٹیررسٹ کو جو ہے وہ رکھا جاتا ہے. تو اس جگہ ان کو رکھا گیا تھا. تو ان سے دروگا کو یہ کہا گیا تھا یا حوالدار کو یا تھانے دار کو یہ کہا گیا تھا کہ ان کی ہوشیاری سے نگہداشت کر. لیکن جب وہ قید میں تھے تو وہ کیا کر رہے تھے؟ خدا کی حمد و ثنا کر رہے تھے. لوگ پکے تھے، ایماندار تھے، ایمان ان کا پکا تھا، ڈولنے والا نہیں تھا. اگر میں اور آپ قید میں ہوتے تو ہم کڑی کڑی اپنے پادری نوں پہ کو سنایا اے ادوں کلوئیاں دا ممبر تے بڑیاں بڑیاں گلاں کردا نال آپ ہی پتہ نال سامنے بسایا. اعتراض ہم نے کرنا تھا، خود کو کوسنا تھا اور اپنی تعلیم پہ شک کرنا شروع کر دینا تھا. ہم نے کہ شاید انہیں ساری تعلیم غلط ہے، آج سچے نے جنہیں سن پڑھ کے قید سے پا لیا ہے. آمین. لیکن وہ کیا کر رہے تھے؟ تب بھی خدا کی کیا کر رہے تھے؟ شکر گزاری کر رہے تھے، حمد و ثنا کر رہے تھے، حمد کے گیت گا رہے تھے اور دعا کر رہے تھے. کیا کر رہے تھے؟ دعا کر رہے تھے. سانو کو مصیبت پی جاوے نا کدی تو دعا کی سانو خدا بھی بھول جاندا ہے. اسی کدی ادھر پج کدی ادھر پج کدی یہ کر انہوں فون کرو، خدا سے دعا نہیں کرتے. یہ ہمارا ایمان ہے، اس طرح کا ایمان ہم لاتے ہیں. لیکن یسوع نے کس طرح کا ایمان مانگے؟ ہاں جی، پولس اور سلاس جان دینے تک وفادار ہے تو تجھے زندگی کا میں تجھے زندگی کا کیا کروں گا؟ جان دینے تک وفادار. اس نے کہا ایمان اس طرح آپ کا مضبوط ہو کہ اگر آپ کی جان بھی چلی جائے تو بھی آپ کو دکھ، تو بھی آپ کو ملال نہ ہو. آمین. میرے عزیزو، ایمان میں بہت کچھ شامل ہے. ایمان میں صرف مقصد یہ نہیں ہے کہ سرسری دعا کر لینا یا مطلب جو ہے وہ خدا پر یہ ایمان رکھنا ٹھیک ہے جی مسیحی ہمارا ایمان ہے کہ یسوع جو ہے وہ نجات دہندہ ہے. ٹھیک ہے وہ نجات دہندہ ہے، سب لوگ مانتے ہیں. لیکن یہ دیکھنے کی ضرورت ہے، یہ پرکھنے کی ضرورت ہے کہ ہم نجات دہندہ کے ساتھ کتنے وفادار ہیں، ہم اس کے ایمان میں کتنے مضبوط ہیں. کیا ہم نجات دہندہ کے بتائے ہوئے اصولوں پر، بتائی ہوئی تعلیم پر، بتائے ہوئے حکموں پر جو ہے وہ عمل کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ یہ سوچنے کی ضرورت ہے. یسوع نے کیا کہا تھا؟ اپنے پڑوسی کو اپنی مانند ہے پیار کر. آمین. تو بتا سکتے ہمارا پڑوسی کون ہے؟ جنہوں نال دروازہ ہے وہ پڑوسی ہے. ایسے ہی نہیں، آپ اپنے بدن کو چھوڑ کر باقی سارے آپ کے پڑوسی ہیں. اپنے جسم کو چھوڑ کر، اپنی ذات کو چھوڑ کر باقی سارے آپ کے کیا ہیں؟ پڑوسی، آس پاس رہنے والے، چاہے وہ ماں ہو باپ ہو، وہ تو بلڈ ریلیشن میں آ جاتے. لیکن یسوع نے یہ کہا تھا، شبیہ یہ دی تھی کہ تجھے چھوڑ کر باقی تیرے لیے سارے تیرے کیا ہیں؟ پڑوسی ہیں. اور ان کو یہ کہا تھا کہ اپنے پڑوسی کو اپنی مانند کیا کر، محبت کر، پیار کر. کوئی بندہ کر سکتا ہے اس طرح کہ اپنی پڑوسی کو اپنی مانند محبت کرے؟ آج تو بھائیوں میں اتفاق نہیں ہے، آج تو بھائیوں میں یگانگت نہیں ہے، آج تو والدین اور اولاد میں جو ہے وہ پیار محبت نہیں ہے. بچے آج والدین کی باتیں ماننے کو تیار نہیں ہیں، بچے آج والدین کی نصیحت ماننے کو تیار نہیں ہے، والدین آج بچوں کی بات سننے کو تیار نہیں ہے. کس طرح کا ایمان ہے ہمارا؟ کس طرح کی نجات ہے ہماری؟ کس طرح کا ہم نے نجات دہندہ کو قبول کیا؟ وہ تو یہ کہہ رہا کہ تو یسوع پر ایمان لا، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا.
ہم تو خود بچنے کے لیے حقدار نہیں، ہم تو خود بچنے کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں، ہم دوسروں کو بچائیں گے کیسے؟ آمین، ہاللیلویہ۔ آج مجھے اور آپ کو اپنے ایمان کو تولنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہمارا ایمان واقعی پولس اور سلاس جیسا تھا، یا ہے ہمارا ایمان جو ہے وہ واقعی خدا کے پیغمبروں جیسا، خدا کے نبیوں جیسا، خدا کے لوگوں جیسا، یا جس طرح کے یسوع کو ایمان ریکوائرڈ اس طرح کا ہے؟ یسوع نے جب اس عورت کا ایمان دیکھا جس نے کہا تھا کہ میرے بیٹوں کو جو ہے وہ چل اور ان کے لیے دعا کر یا ان کو برکت دے، تو یسوع نے کیا کہا تھا؟ پہلے لڑکوں کو سیر ہونے دے، میری بیٹی بیمار ہے۔ ہاں، عورت جو تھی وہ کنانی تھی، ابراہیم کی نسل میں سے نہیں تھی، یہودی نہیں تھی، یسوع بھی یہودی تھے، اور یسوع نے اسے ابراہیم کی داؤد کی اصل سے تھا، یسوع المسیح ناصری۔ اس نے کہا پہلے لڑکوں کو سیر ہونے دے، یہ روا نہیں کہ لڑکوں کی روٹی لے کر کتوں کو ڈال دے۔ عورت نے کیا جواب دیا تھا؟ کتے بھی اپنے مالکوں کی میز سے گرے ہوئے ٹکڑے کھا کر سیر ہوتے ہیں۔ ہاللیلویہ، زوردار تالیاں اس کے ایمان کے لیے۔ یسوع نے اس کو جواب دیا، میں نے پوری اسرائیل میں اس طرح کا ایمان آمین، ہاللیلویہ۔ تو میری عزیزو، ایمان میں بڑی فضیلت ہے، ایمان میں بڑی فوقیت ہے، ایمان جو ہے وہ اس میں بڑی برکتیں ہیں، قدرت خدا نے جو ہے اپنی ایمان کے وسیلے سے دکھائی ہے۔ اگر آپ نے پہلی تلاوت سنی ہے غور سے تو آپ یقیناً میرے ساتھ جو ہے وہ ان باتوں کو یاد کر سکتے ہیں۔ آمین، ہاللیلویہ۔ اس سے پہلے میں آپ کو ایک چیز بتانا چاہتا ہوں، کتنے لوگ ہیں جو مقدس کرنیلیس کو جانتے ہیں؟ سارے جانتے ہیں؟ نہیں، صرف دو جانتے ہیں، آپ اور آپ۔ کون تھا مقدس کرنیلیس؟ دونوں میں سے کوئی بتا دیں۔ وہ خدا سے ڈرتا تھا، ایک منٹ جی، وہ خدا سے ڈرتا تھا، پڑوسیوں کو، یہودیوں کو دیتا تھا، بہت زیادہ خرائط دیتا تھا۔ یہ پوائنٹ ٹھیک ہے بچی کا، زوردار تعلیم کے لیے۔ ہاں جی بیٹے، اور کیا تھا وہ خدا ان کے ساتھ بھی چلتا تھا، خدا ان کے ساتھ بھی چلتا۔ یہ بھی پوائنٹ نہیں پہنچے۔ ہاں جی، کوئی اور بتا سکتا کون تھا؟ کوڑ میں مبتلا تھا۔ نہیں جی، پوائنٹ آگے۔ صوبیدار تھا، وہ فوجداری کا شاباش، زوردار تالیاں جی۔ صوبیدار تھا، اور اس پلٹن کا صوبیدار تھا، سردار تھا، جو یہودیوں میں سے نہیں تھی۔ اگر آپ دیکھنا چاہتے ہیں 11ویں باب کے آپ کو مل جائے گا، مقدس اعمال کی کتاب 11واں باب 10واں باب، کرنیلیس پہلی آیت میں لکھا جائے، کیسریا میں کرنیلیس نام ایک شخص تھا، وہ اس پلٹن کا صوبیدار تھا جو اطالیانی کہلاتی ہے، اور وہ دیندار تھا، اپنے سارے گھرانے سمیت خدا سے کیا تھا؟ ڈرتا تھا۔ آمین، ہاللیلویہ۔ آپ کو بتاتا چلو، مقدس کرنیلیس جو تھا وہ یہودیوں کی اصل نسل سے نہیں تھا۔ مقدس کرنیلیس جو تھا یہودیوں کی اصل و نسل سے وہ غیر قوم تھا، اور صوبیدار کا پلٹن تھا، لیکن اس کے بارے میں خدا نے خود، خدا کے کلام نے شہادت دی ہے کہ وہ کیا تھا؟ خدا سے ڈرتا تھا، اور کیا تھا؟ راست باز تھا، پورے گھرانے سے میں ڈرتا تھا۔ یہاں پر بات ہو رہی ہے خاندان کی، سنیے گا، تو اور تیرا گھرانہ کیا کرے گا؟ نجات پائے گا۔ یسوع پر ایمان لا، تو اور تیرا گھرانہ نجات پائے گا۔ نجات کس کے لیے آ رہی ہے جی؟ پورے خاندان کے لیے۔ اور جو کرنیلیس جو اس کے بارے میں لکھا جاتا ہے، وہ اور اس کا پورا گھرانہ یسوع سے، خدا سے کیا کرتا تھا؟ ڈرتا تھا۔ اور ایک دن جب وہ سویا ہوا تھا، خدا نے اس کو خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے کرنیلیس، تیری دعائیں سن لی گئی ہیں، تیری دعائیں سن لی گئی ہیں، اب اٹھ اور یافا میں آدمی بھیج کر اس شخص کو بلا لے جو شمعون، جو پترس کہلاتا ہے، وہ شمعون دوباغ کے گھر، جس کا کنارے کے اوپر گھر ہے، وہاں پر ٹکا ہوا ہے۔ آمین۔ جب مقدس پترس کو یہ پیغام ملا تو وہ دوڑا چلا آیا۔ نہیں، ایسے ہی ہے، نہیں، آدھے سارے مان گئے نہیں، ہیں؟ جب مقدس پترس کو پیغام ملا کرنیلیس کا تو وہ دوڑا چلا آیا۔ نہیں آیا۔ اس سے پہلے اس نے رویا دیکھی تھی، ہاں جی، اس سے پہلے اس نے رویا دیکھی تھی، آ گیا تھا اس کے نوکروں پہ کہنے۔ جی بیٹے، جب رویا دیکھی تھی پھر آ گیا تھا، لیکن پہلے وہ نہیں آیا تھا، پہلے اس کا ایمان نہیں تھا۔ وہ غیر قوموں، نہ خود غیر قوموں کو تبلیغ کرتا تھا، نہ ان کو یسوع کی خوشخبری دیتا تھا، نہ دوسرے رسولوں کو ہی جانے دیتا تھا۔ منع کرتا، پلوس کو منع کیا۔ ہاں جی، پلوس کو اس نے منع کیا۔ پلوس نے کہا مجھے ساکرامنٹ دے، مجھے اجازت دے کہ میں غیر قوموں میں جا کر
मुरादी कर उसने कहा इस बारे में यरूशलेम में जाके बात होगी, अब तुझे इजाजत नहीं। हमारा कट होगा, बेंच बैठेगा, बैठक होगी, फिर फैसला होगा, फिर तुझे इजाजत दूंगा जाकर। जी। और खुदा ने फिर उसको रोया दिखाया जो बेटी कह रही है। रोया में क्या था कि एक चादर आसमान से उतरी और उसमें क्या था, है अच्छा गोश्त खाने के लिए, मुर्ग का गोश्त है, सब चीजें थी, उसमें हलाल कीड़े और मकोड़े हराम और सब शराब थे। कीड़े मकोड़े थे, ऐसे जानदार थे जिनसे इंसान को घिन आती है, नफरत आती है। और खुदा ने क्या हुक्म दिया पतरस को, उठो और इनको उठ ज़िबा कर और खा। उसने क्या जवाब दिया, नहीं खुदावंद मेरे मुंह में कोई उसने कहा है खुदावंद हम यहूदी हैं, कभी मेरे मुंह में कोई हराम चीज नहीं गई, मैं उसको नहीं खा सकता। तो यीशु ने क्या जवाब दिया था उसे कि जिसे मैं पाक करता हूँ, तू कौन होता है उसे पाक ठहराने वाला। आमीन। इस रोया के बाद जब वो बंदे आए या दस्तक देते हैं तो मुकद्दस पतरस उनके साथ चल पड़ता है। आमीन, हालेलुया। फिर मुकद्दस पतरस से यहाँ पर जो है वो, बेटे सुनिएगा, उसके बाद आखिरी पॉइंट सीखेंगे, आमीन कहेंगे। अब मुझे पूरा यकीन हो गया, आपको ये मिल जाएगा 10वें बाब में उसकी 28वीं आयत मुकद्दसा में और उसकी 35वीं आयत मुकद्दसा में, अमाल 10वां बाब 35वीं आयत मुकद्दसा में। अब मुझे पूरा यकीन हो गया कि खुदा किसी का तरफदार है, खुदा किसी का तरफदार है, बल्कि हर कौम में से जो उससे डरता और रास्तबाजी करता है उसको पसंद आता है। हालेलुया। हर कौम में से जो उससे डरता और रास्तबाजी करता है वो उसको पसंद आता है। आमीन, हालेलुया। जोरदार तालियां खुदावंद के जलाल के लिए। उसके बाद कहते हैं हर कौम में से जो उससे डरता और रास्तबाजी करता है उसको पसंद। आमीन। तो हम तो यीशु के मानने वाले हैं, हम तो दावा करते हैं कि हम मसीही हैं, हम तो ये इकरार करते हैं कि हम यीशु को कबूल किए हुए हैं, हमने यीशु को पहना हुआ है, हम उसके साथ चलते हैं। तो मिसेसो, आज आपने ये देखना क्या मेरे और आपके घर में निजात है? क्या मेरा और आपका खानदान बच चुका है? क्या हमें यकीन है कि मेरा और आपका घराना बच जाएगा? अगर यकीन है तो खुदावंद आपको बहुत ज्यादा बरकत दे और आपकी हदों को बढ़ाए, आपकी निजात को और ज्यादा तकवीत दे। लेकिन अगर आपका दिल ही इस चीज की गवाही नहीं ना देता, अगर आपका दिल इस चीज को मानने को, एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है, तो फिर आपको सोचने की जरूरत है, फिर आपको उस ईमान पर आने की जरूरत है और ईमान की फजीलत को पहचानने की जरूरत है। हाँ जी, पहली तिलावत कितने लोगों ने सुनी है? सबने सुनी है। उसमें क्या लिखा गया? ईमान अनदेखी चीजों का सबूत है। ईमान, मैं फिर इस आयत मुकद्दसा को आपकी रहनुमाई के लिए पढ़ देता हूँ, 11वें बाब की पहली आयत मुकद्दसा में। अब ईमान उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी चीजों का सबूत है। ईमान उम्मीद की हुई चीजों का एतमाद और अनदेखी की चीजों का क्या है? सबूत है। ईमान है ही वो चीज कि आप अनदेखे खुदा को, जिसने आपको देखा नहीं है, जो आपको नजर नहीं आया, उस पर आप ईमान रखें और पूरी ताकत से, पूरे दिल से, पूरे अपनी फोर्स से, जितनी आपके अंदर ताकत है उससे यीशु के सारे हुक्मों को मानें और अपने जिंदगी में ये अहद करें कि हमने अपनी जिंदगी खुदा की मर्जी के मुताबिक गुजारनी है। थोड़ी बहुत ही भूल चूक हो जाती है, कभी कभी हम गुनाह में भी गिर जाते हैं, कभी कभी हम जो है वो इब्लीस के शिकंजे में भी आ जाते हैं। मैं ये नहीं कहता कि हम जो है वो बिल्कुल जो है वो बिल्कुल सारे के सारे बिल्कुल ठीक है, हमें बदलने की जरूरत है, हमें तकवीत पाने की जरूरत है, हमें यीशु से फजल मांगने की जरूरत है ताकि खुदा हम पर फजल करे और हम उसके फजल से जो है आगे बढ़े और उसके नाम को इज्जत और जलाल देने के लिए उसमें और मजबूत हो, ईमान में तकवीत पाए। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। बोलो खुदा यीशु मसीह की, बोलो खुदा यीशु मसीह की, हालेलुया। आमीन। मैं साथ रहिएगा, आखिरी बात हम सीखने जा रहे हैं। ईमान ही के वसीला से हाबल ने कायन से ज्यादा अफजल गुजराना था। आमीन। अगर कायन जो है वो उसके दिल में देखे, मैंने आपको पहले बताया था ना कि जरूरी नहीं है ताले तोड़ के बंदा चोरी करे तो फिर चोरी होती है, जरूरी नहीं किसी को जो है वो ज़ाहरन धोखा दे तो फिर धोखा होता है।
हाँ कायन जो नजराना लेके गया था या नहीं गया था, मुझे सिर्फ इस चीज का जवाब दो। कायन भी लेके गया था लेके, तो फिर क्यों मंजूर नहीं किया खुदा ने? वो कच्चे मन थे। नजराना भी लेके गया, इस बात को जरा ध्यान से सीखना। आपने नजराना भी लेके गया, सब कुछ किया, उसने मेहनत भी की होगी, तोड़ा भी होगा नजराना वो वाला, कंधे पे उठा के भी लेके गया होगा, लेकिन मंजूर फिर नहीं हुआ। वजह क्या है, सबब क्या है? आज अपनी अपनी जिंदगी साफ दिल से नहीं दे के गया था, वो सड़े सड़े दाने लेके गया सी। कभी कभी मैं और आप भी जो है वो हाबल कायन के नजराने की तरह खुदा को हिस्सा देते हैं या टाइम देते हैं, ना चाहते हो आना है, आना भी है ते फिर भी पूरी ताकत ना, पूरी जोर से, पूरे दिल से, पूरे ध्यान से चर्च में नहीं होना। आना भी है, खाना पूरी भी कर देनी है, लेकिन हाबल की तरह हमें कमियां रह जाती हैं कभी कभी, और आज उन कमियों को कायन की तरह हमें कमियां रह जाती हैं। हमें हाबल की तरह बनने की जरूरत है, जिस तरह हाबल ने अफजल नजराना गुजराना था, उसने ईमान के बलबूते पे गुजराना था। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। उस पर ईमान था, उसको ये यकीन था कि खुदावंद हमारा खुदा गयूर खुदा है। खुदावंद हमारा खुदा कौन सा खुदा है? गयूर खुदा है, हशमत वाला है, कुदरत वाला है, बरकत वाला है, सब चीजों से ऊपर है, अफजल है। और जो अफजल हो उसके लिए नजराना भी अच्छा लेके जाना चाहिए। उसने मोटा ताजा मेमना देखा, सबसे ज्यादा, सबसे प्यारा, सबसे खूबसूरत मेमना देखा, और वो खुदा के नजराने के लिए लेकर आया। आमीन, हालेलुया। मकसद मेमना नहीं था, मकसद उसका दिल में मोहब्बत थी खुदा के लिए, कि उसने जितना उससे हो सकता था। मकसद दो दमड़ियां नहीं थी। क्यों जी? जहां पे लोग लाखों में नजराना गुजार रहे हैं, क्या वजह थी? खुदा को दो दमड़ियां ही पसंद आ गई, बेवा की। पूरे दिल से था। किससे था? पूरे दिल से था, अंदर से था, होप से है था, हुब से था, मोहब्बत से था वो नजराना। आज मुझे और आप सबको भी अपने टाइम का नजराना, अपने जहन का नजराना, अपनी सोच का नजराना, अपनी मौजूदगी का नजराना, हमें हाबल के नजराने की तरह खुदा को नजर करने की जरूरत है। आमीन, हालेलुया, हालेलुया। और ईमान ही के वसीला से हनूक उठाया गया, क्योंकि हनूक के बारे में क्या लिखा जाता है कि वो खुदा को पसंद आ गया था। हनूक के बारे में क्या लिखा जाता है? वो खुदा को पसंद आया। साथ ये भी लिखा जाता है कि बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। अगर हनूक में ईमान ही ना होता तो खुदा उसको पसंद कर लेता? नहीं। ईमान था तो कर्नीलियस भी पसंद आ गया था, जो गैर कौम में सा था। हालेलुया, हालेलुया। ईमान था तो कर्नीलियस पसंद आ गया था ना, हालांकि वो गैर कौम में से था। खुदा ने आलानिया कह दिया कि बगैर ईमान के उसको पसंद आना नामुमकिन है। जिसमें ईमान नहीं है वो कभी भी खुदा को पसंद नहीं आ सकता। आमीन, यही भी दावा करते होंगे हमें भी ईमान है, लेकिन मैं बताना ये चाहता हूँ, समझाना ये चाहता हूँ कि अपने ईमान को तोड़ने की जरूरत है। कि हम बाकी ईमान रखते हैं, हम ऐसा ईमान तो नहीं रखते जिसमें कायन का नजराना शामिल हो या कायन के नजराने जैसी सोच हो। हम ऐसा ईमान तो नहीं रखते जिसमें हनन या सफीरा जैसी सोच हो। हमें उस तरह के ईमान रखने की जरूरत है जो इब्राहिम जैसा ईमान हो, इसहाक जैसा ईमान हो, हनूक जैसा ईमान हो, नूह जैसा ईमान हो, और यकूब जैसा ईमान हो, पलूस और सिलास जैसा ईमान हो। जिन्होंने कहा कि हमें खुदा के साथ मरना भी पड़ा तो हम मरने के लिए तैयार है। सीना ठोक कर वो कहते थे तुमने यीशु को मरवाया है, तुमने नाहक उसको मसलूब किया है हमें पावर किसी के सामने इस तरह तेड़ फेड़ की बात करने की? मैं ये नहीं आपसे कहता, मैं ये नहीं आपको कहना चाहता कि कोई जाके सीधा लोगों ने लड़े नहीं। मैं कहता हूँ कि आपके अंदर इस तरह की मजबूती होनी चाहिए कि आपके ईमान को कभी भी ठेस ना पहुंचे, आपका ईमान कभी भी मुतजलजल हिलने वाला ईमान ना हो, डावाडोल होने वाला ईमान। आमीन, हालेलुया। तो मेरे अजीजों, आज आखिरी आयत मुकद्दसा आपके सामने शेयर करूंगा, उसके बाद आमीन कहेंगे। बेटा निकालिएगा जल्दी से गलतियों उसका 5वां बाब 19 से 20वीं आयत मुकद्दसा। आज ये चंद चीजें हमने देखनी है, अगर ये आपके ईमान में शामिल है तो फिर आपका ईमान मजबूत नहीं है। देखिएगा गलतियों कितना बाब
ہاں جی بیٹے جلدی سے. کتنا باب غلطیوں اس کا 5واں باب 19 سے 20 میں آیت مقدسہ. اب جسم کے کام تو ظاہر ہیں، ہاں جی جسم کے کام تو ظاہر ہیں، یعنی حرام کاری، یعنی حرام کاری، ناپاکی، ناپاکی، شہوت پرستی، شہوت پرستی، بت پرستی، بت پرستی، جادوگری، جادوگری، عداوتیں، عداوتیں، جھگڑا، جھگڑا، حسد، غصہ، حسد، غصہ، تفرقے، جدائیاں، تفرقے، جدائیاں، بدعتیں، بدعتیں، بغض، نشہ بازی، بغض، نشہ بازی، ناچ رنگ ناچ رنگ اور ان کی مانند. اور ان کی مانند. آمین. اب یہ دے میں اندر بندہ کدی کدی نہ پاوے کسی نے منہ پائے کچھ آکے تے پاوے نہ کہ دل میں اس کے لیے حسد رکھتا ہے، دل میں اس کے لیے غصہ رکھتا ہے، دل میں اس کے لیے جو ہے وہ نفرت رکھتا ہے. یہ بھی ایمان میں کھوٹ کے مطابق ہے. ناچ رنگ کو بندہ پسند کرتا ہے، میڈیا کو دیکھنا پسند کرتا ہے، شوق سے دیکھتا بندہ، یہ بھی ایمان میں کھوٹ کا باعث ہے. اور کیا چیزیں بیان ہوئی تھی یہاں پہ؟ بہت ساری چیزیں، جتنی بھی یہ چیزیں بیان ہوئی ہیں غلطیوں 5واں باب اس کی 19 سے 20 آیت مقدسہ میں، وہ ساری کی ساری اگر آپ کے ایمان میں موجود ہیں یا آپ کی زندگی میں موجود ہیں تو پھر ہمارا اور آپ کا ایمان مضبوط ایمان ہے. پھر میرا اور آپ کا ایمان وہ ایمان نہیں جس کے لیے یسوع نے کہا تھا تو یسوع پر ایمان لا تو اور تیرا گھرانہ، تو اور تیرا گھرانہ. آج میرے عزیزوں ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کیا ہمارا ایمان اس قابل ہے، یا ہم اس طرح کا ایمان یسوع پر لاتے ہیں کہ ہم بھی بچ جائیں اور ہمارا سارے کا سارا گھرانہ بھی بچ جائے. آمین. ہاللیلویا، ہاللیلویا. تو آج مجھے اور آپ کو اس بات پر سوچنے کی ضرورت ہے کہ ایمان اگر ہم میں ہے، دعویٰ ہم کرتے ہیں تو قائن کی طرح آدھا ایمان نہ رکھیں. قائن کی طرح ہم آدھے دل سے نہ خدا کے ساتھ چلے بلکہ پوری فورس سے، پوری طاقت سے، پوری سوچ سے، پورے ذہن سے، جہاں تک آپ کے ذہن کی وسعت ہے وہاں تک کلام کو کھوجنے کی، وہاں تک کلام کو سیکھنے کی، تحقیق کرنے کی، پڑھنے کی، غور کرنے کی ضرورت ہے آپ سب کو. آمین. خدا مجھے اور آپ سب کو اس کلام پر عمل کرنے کی بہت زیادہ ہمت عطا فرمائے.